वजीर आजम शहबाज शरीफ इंतहाई अहम दौरे पर सऊदी अरब चले गए। वजीर आजम सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात करेंगे। मुलाकात में खित्ते में जारी कशीदगी और इलाकाई सिक्योरिटी की सूरत हाल पर तबादला ख्याल करेंगे। नायब वजीर आजम इसहाक डार भी वजीर आजम के हमरा हैं। तर्जुमान दफ्तर खारजा ताहिर हुसैन इंद्राबी के मुताबिक वजीर आजम शहबाज शरीफ का दौरा सऊदी अरब इंतहाई अहमियत का हामिल है। पाकिस्तान कशीदगी का पुरअमन हल चाहता है। जल्द ईरानी सदर मसूद पजेश्कियान भी सऊदी अरब का दौरा कर रहे हैं। हम ईरान और सऊदी अरब के दरमियान पुल का किरदार अदा कर रहे हैं। सिंध में एमक्यूएम के गवर्नर की छुट्टी। कामरान टेसोरी की जगह निहाल हाशमी को गवर्नर सिंध तैनात करने का फैसला। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने समरी मंजूरी के लिए सदर पाकिस्तान को भिजवा दी। वजीर आजम की निहाल हाशमी से मुलाकात, गवर्नर सिंध तैनाती पर मुबारकबाद दी। एमक्यूएम का गवर्नर सिंध कामरान टेसोरी की तब्दीली पर अदम इत्मीनान का इजहार। वजीर आजम से राब्ते का फैसला। एमक्यूएम का वफ्द जल्द वजीर आजम से मुलाकात करेगा। तेल की कीमतों में रद्दोबदल का दिन आन पहुंचा। कीमतें कितने बढ़ेंगी, कल हफ्तावार जायजा लिया जाएगा। वजीर पेट्रोलियम अली परवेज मलिक कहते हैं पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में रद्दोबदल का हफ्तावार जायजा कल लिया जाएगा। आबनाए हुर्मुज से क्रूड ऑयल 4 से 5 दिन में पहुंचता है। सऊदी अरब से क्रूड ऑयल 15 से 20 रोज में पाकिस्तान पहुंचेगा। वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब ने कायमा कमेटी खजाना के इजलास में ब्रीफिंग देते हुए कहा, तेल की तलब और रसद और आलमी मंडी में कीमतों का रोजाना की बुनियाद पर जायजा लिया जा रहा है। $2.5 करोड़ का कार्गो 10 करोड़ में पड़ रहा है। कहा, सऊदी अरब मुश्किल वक्त में मदद कर रहा है। पाकिस्तान सऊदी अरब, यूएई और कतर समेत दीगर ममालिक से राब्ते में है। बानी पीटीआई के मेडिकल चेकअप के लिए नया बोर्ड तश्कील दिया जाए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने बानी को शिफा इंटरनेशनल अस्पताल मुंतकिल करने की इस्तदा मुस्तरद कर दी। बानी के जाती मुआलिजीन को मेडिकल बोर्ड में शामिल करने की इस्तदा भी मुस्तरद। अदालत ने कहा, बानी को अस्पताल मुंतकिल करना है या नहीं, फैसला मेडिकल बोर्ड करेगा। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने चीफ कमिश्नर को मेडिकल बोर्ड तश्कील देने का हुक्म दिया। डॉक्टर आरिफ और डॉक्टर नदीम कुरैशी को भी मेडिकल बोर्ड में शामिल करने का हुक्म। वस्ता में तेल की तनसीबात और ऑयल टैंकर्स पर हमले जारी। इराक की समंदरी हुदूद में 2 गैर मुल्की ऑयल टैंकर्स पर हमला। बारूद से भरी 2 कश्तियों ने ऑयल टैंकर्स को निशाना बनाया। हमले के बाद आग भड़क उठी। हमले का एक अहलकार हलाक, 38 अरकान को बचा लिया गया। लापता अफराद की तलाश जारी। वाक़े के बाद ऑयल पोर्ट पर तमाम ऑपरेशन मुअत्तल। इराकी हुकाम के मुताबिक तिजारती बंदरगाहें मामूल के मुताबिक काम कर रही हैं। ओमान की सलाला पोर्ट पर भी हमला। हमलों के बाद आलमी मार्केट में ब्रेंट ऑयल $98 तक पहुंच गया। अमरीकी खाम तेल $92 का बैरल हो गया। ईरान के इसराइल पर हमलों की नई लहर। तल अवीव पर 400 से ज्यादा ड्रोन से हमला कर दिया। ईरानी पासदारान इनकलाब ने दुश्मन के खिलाफ हमले जारी रखने का ऐलान कर दिया। ईरान और हिजबुल्लाह का इसराइल के खिलाफ पहला मरबूत और मुश्तरका हमला। इसराइल पर 150 रॉकेट फायर किए गए। इसराइल ने तस्लीम किया जंग के बाद कि ये पहला मरबूत हमला था। हिजबुल्लाह के मुताबिक इसराइली दारुल हुकूमत तल अवीव के नवाह में मिलिट्री इंटेलिजेंस हेडक्वार्टर्स को निशाना बनाया गया। इसराइली आयरन डोम ईरानी मिसाइल रोकने में नाकाम रहा। इसराइल के बैरूत में शदीद और खौफनाक हमले। शहीद अफराद की तादाद 8 हो गई, 31 जख्मी। जाहिया के इलाके में वहशियाना बमबारी की और 100 रॉकेट दागे। इसराइली जंगी तैयारों ने बैतुल याहून, कोनैन और जनूबी लबनान के दीगर कस्बों पर भी बमबारी की। तोपखाने से भी शदीद गोले बरसाए गए। इसराइली हमलों में अब तक लबनान में 634 शहरी जाँ बहक, 8 लाख बेघर हो चुके। हिजबुल्लाह का अल अस्फ अल माकूल के नाम से फौजी ऑपरेशन शुरू करने का ऐलान। खलीजी ममालिक में जारी हमले। सऊदी अरब में प्रिंस सुल्तान एयरबेस और शीबा ऑयल फील्ड को निशाना बनाने की कोशिश की गई। ड्रोन्स कहां से दागे गए वाज़ेह न हो सका। सऊदी वजारत दिफा ने 18 ड्रोन्स को रोकने और तबाह करने का दावा कर दिया। दुबई में ड्रोन हमले के नतीजे में एक इमारत में मामूली आग लगी। बहरीन में फ्यूल स्टोरेज टैंक पर हमला, आग भड़क उठी। बहरीन में 4 जासूस भी गिरफ्तार।
کویت میں رہائشی عمارت پر ڈرون حملے میں 2 افراد زخمی ہوئے۔ اردن میں بھی حملوں کے پیش نظر سائرن بج اٹھے۔ ہم جنگ جیت چکے لیکن جلد ایران سے نکلنا نہیں چاہتے۔ ٹرمپ کا جنگ بند کرنے کے بیان پر یو ٹرن۔ ہم نہیں چاہتے ہر 2 سال بعد وہاں جانا پڑے۔ کام مکمل ہونے تک جنگ جاری رکھیں گے۔ آبنائے ہرمز پر کڑی نظر رکھے ہوئے ہیں۔ امریکی انتظامیہ تیل کی ترسیل کے لیے کام کر رہی ہے۔ افغانستان سے انخلا تاریخ کا سب سے شرمناک دن قرار دیا۔ کہا بائیڈن انتہائی بے وقوف ہے۔ اربوں ڈالر کے فوجی سامان کو پیچھے چھوڑ آئے۔ ہمیں بگرام ایئر بیس کو اپنے پاس رکھنا چاہیے تھا۔ ہمارے حقوق تسلیم کیے جائیں، نقصانات کا معاوضہ ادا کیا جائے۔ ایرانی صدر مسعود پزشکیان نے جنگ بندی کے لیے شرائط رکھ دیں۔ مسعود پزشکیان نے روس اور پاکستان کے رہنماؤں سے رابطے میں خطے میں امن کے لیے ایران کے عزم کا اعادہ کیا۔ کہا مستقبل میں ایران کے خلاف کسی بھی جارحیت کے خلاف مضبوط بین الاقوامی ضمانتیں دی جائیں۔ ایرانی صدر مسعود پزشکیان نے امریکہ اور صہیونی حکومت کو جنگ بھڑکانے کا ذمہ دار ٹھہرا دیا۔ اقوام متحدہ سلامتی کونسل میں خلیجی ممالک پر حملوں کے خلاف قرارداد منظور۔ ایران کے حملوں کی مذمت کی گئی۔ اقوام متحدہ نے ایران سے حملے روکنے کا مطالبہ کر دیا۔ قرارداد کے حق میں 13 ووٹ آئے۔ ووٹنگ کے دوران چین اور روس غیر حاضر رہے۔ سلامتی کونسل میں روس کی جنگ بندی قرارداد منظور نہ ہو سکی۔ امریکہ نے جنگ بندی کی روسی قرارداد ویٹو کر دی۔ قرارداد ایران کے خلاف واضح ناانصافی ہے۔ سلامتی کونسل میں منظور کی گئی قرارداد پر ایران کا اظہار افسوس۔ ایرانی مندوب امیر سعید ایربانی نے واضح کیا کہ کونسل میں سیاسی مفادات کو UN چارٹر پر فوقیت دی گئی۔ قرارداد زمینی حقائق کو مسخ کر رہی ہے۔ ہم جارحیت کا بنیادی شکار ہیں۔ موجودہ بحران کی اصل وجوہات کو نظر انداز کیا گیا۔ ایران پر حملوں نے عالمی امن خطرے میں ڈال دیا۔ پاکستان نے اقوام متحدہ میں بحرین اور روس کی پیشگی کے قراردادوں کی حمایت کر دی۔ پاکستانی مندوب عاصم افتخار نے کہا متحدہ عرب امارات پر ایرانی حملوں سے 2 پاکستانی جاں بحق ہوئے۔ امید ہے خلیجی ممالک کی سرزمین پر حملے فوری بند ہوں گے اور آبنائے ہرمز میں جہاز رانی کے حقوق اور آزادیوں کو نقصان نہیں پہنچایا جائے گا۔ سٹاف لیول معاہدہ نہ ہو سکا۔ IMF نے پاکستان کے ساتھ مذاکرات باضابطہ طور پر ختم کر دیے۔ فریقین کا معاملات کو حتمی شکل دینے کے لیے مستقبل میں مذاکرات جاری رکھنے کا فیصلہ۔ IMF اعلامیے کے مطابق پاکستان نے قرض پروگرام کے تحت فروری 2026 تک وعدوں کے مطابق عمل کیا۔ مذاکرات میں مشرق وسطیٰ میں جنگ کے پاکستان پر اثرات کا بھی جائزہ لیا گیا۔ مستقبل میں پیش رفت کی امید ہے۔ سٹاف لیول معاہدے کے بعد IMF بورڈ پاکستان کے لیے اگلی اقساط جاری کرنے کی منظوری دے گا۔ گوادر کے ذریعے ایران سے پاکستانیوں کی واپسی کا سلسلہ جاری۔ 11ویں روز بھی متعدد افراد گوادر کے راستے وطن پہنچ گئے۔ ڈپٹی کمشنر گوادر نقیب اللہ کاکڑ کے مطابق گوادر سے 21 طلبہ سمیت مزید 114 افراد وطن واپس پہنچ گئے۔ واپس پہنچنے والوں کی تعداد 1232 ہو گئی۔ یونیسیف نے مشرق وسطیٰ میں تنازع کو خطے کے لاکھوں بچوں کے لیے تباہ کن قرار دے دیا۔ یونیسیف کے مطابق 28 فروری سے اب تک جنگ کے دوران 1100 سے زائد بچے ہلاک یا زخمی ہو چکے۔ ایران میں 200، لبنان میں 91، اسرائیل میں 4 اور کویت میں 1 بچہ مارا گیا۔ ترک صدر رجب طیب اردوان اسرائیلی وزیر اعظم پر برس پڑے۔ نیتن یاہو کو ہولوکاسٹ کے بعد اسرائیلیوں کے لیے سب سے بڑی آفت قرار دے دیا۔ ترک صدر کا تناؤ مزید بڑھانے کے بجائے کشیدگی میں کمی کی کوششوں کی ضرورت پر زور۔ کہا فریقین کو مذاکرات کی میز پر لانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ پاک افواج کی افغان طالبان اور فتنہ الخوارج کے خلاف مؤثر کارروائیاں جاری۔ سیکیورٹی ذرائع کے مطابق پاک فوج نے پاک افغان سرحد پر ٹل سیکٹر سے ملحقہ افغان طالبان کی پوسٹوں کو نشانہ بنایا۔ پاک فوج کی مؤثر کارروائی کے دوران افغان طالبان پوسٹیں مکمل طور پر تباہ ہو گئی۔
لاہور کے مختلف علاقوں میں موسلادھار بارش اور ژالہ باری، راولپنڈی، اسلام آباد، گوجرانوالہ، نارووال سمیت کئی اضلاع میں بارش، اپر ہزارہ ڈویژن، کوہستان، بٹگرام اور تورغر میں وقفے سے بارش، ضلع خیبر کے تحصیل جمرود اور باڑہ کے میدانی علاقوں میں بھی بارش، سیاحتی مقامات ناران اور بابوسر ٹاپ پر برف باری، گلگت بلتستان کے بالائی علاقوں میں برف باری۔ پاکستان اور بنگلہ دیش کے درمیان 3 ون ڈے میچوں کی سیریز کا دوسرا میچ کل کھیلا جائے گا۔ پہلے ون ڈے میں بنگلہ دیش نے پاکستان کو بآسانی ہرا دیا۔ پہلا میچ کھیلنے والے معاذ صداقت شامل حسین کا ناکام۔ عید الفطر 21 مارچ کو ہونے کا امکان، اسپارکو نے چاند نظر آنے کی پیش گوئی کر دی۔ 19 مارچ کو غروب آفتاب کے وقت چاند کی عمر 12 گھنٹے 41 منٹ ہوگی۔ شوال کے چاند کا حتمی اعلان مرکزی رؤیت ہلال کمیٹی کرے گی۔ پی ایس ایل کا 11واں ایڈیشن ٹرافی کی رونمائی کر دی گئی۔ سیزن 11 کی ٹرافی کا نام انفینٹی رکھا گیا۔ ایونٹ میں 8 ٹیمیں ٹرافی کے حصول کی جنگ لڑیں گی۔ سینئر اداکار عاصم بخاری انتقال کر گئے۔ 76 سالہ اداکار عاصم بخاری طویل عرصے سے گردوں اور دل کے عارضے میں مبتلا تھے اور 15 روز سے اسپتال داخل تھے۔ عاصم بخاری نے بے شمار ٹی وی ڈراموں، سٹیج اور فلموں میں کام کیا۔